گزارش ہے جناب تنظیم سرسوی سے تشریف لائیں. چارن سے پیش کر رہا ہوں کہ کس کی ہمت ہے اب شیعت کو مٹانے کے؟ کس کی ہمت ہے اب شیعت کو مٹانے کے لیے؟ ہم بھی تیار ہیں سر اپنا کٹانے کے لیے. جس کی ہمت ہے اب شیعت کو مٹانے کے لیے ہم بھی تیار ہیں سر اپنا کٹانے کے لیے. تو ہاتھ بس دو ہی کٹے ہو گئے. ارے پیدا اتنے ہیں مصرع توجہ چاہ رہا ہوں. ہاتھ بس دو ہی کٹے ہو گئے پیدا اتنے. ارے پرچم ہے حضرت عباس اٹھا. پرچم ہے حضرت یا پرچم ہے حضرت عباس. پرچم ہے حضرت عباس اٹھانے کے لیے. چار مصرع میں اپنے استاد ڈاکٹر جعفری ڈبائی کے پیش کروں. کب پر علی دیتا ہے پرواز علی دیتا ہے. دیکھے ردیف کیا کیا دیتا ہے. علی پر علی دیتا ہے پرواز علی دیتا ہے زندگی کا نیا انداز. علی دیتا پر علی دیتا ہے پر علی دیتا ہے پرواز علی دیتا ہے زندگی کا نیا انداز. علی دیتا ہے تو یا علی کہہ کے جو آواز اس کو دیتا ہوں. ارے میری آواز پہ آواز علی دے میری. میری آواز پہ آواز علی دیتا ہے. میری آواز پہ آواز علی دیتا ہے. تو اپنی ہر وان پہ لکھ دے علی علی. تو اپنی ہر وان پہ لکھ دے علی علی. اڑتی ہوئی چٹان پہ لکھ دے علی علی. تو اپنی ہر وان پہ لکھ دے علی علی. اڑتی ہوئی چٹان پہ لکھ دے علی علی. ارے دنیا بھٹک رہی تھی ستاروں پہ چاند پہ. ارے تو بڑھ کے آسمان پہ لکھ دے علی علی. تو بڑھ کے آسمان پہ لکھ دے علی علی. بآخری شعر پیش کر رہا ہوں. میں نے تحریر کرا یہ شعر سن لیجیے. ایک باواز بلند نعرے سروک پروگرام مصرع ہوا تھا سرسی کے اندر. کھلا ہے گل کوئی گلزار کربلا کے لیے. بم مطلع اور ایک شعر بس. کھلا ہے گل کوئی گلزار کربلا کے لیے. کھلا ہے گل کوئی گلزار کربلا کے لیے. تو نماز چھوڑ دی جس نے کبھی صدا کے لیے. نماز چھوڑ دی جس نے کبھی صدا کے لیے. ارے تمام عمر وہ تڑپے گا بس خدا کے لیے. نماز چھوڑ دی جس نے کبھی صدا کے لیے. تمام عمر وہ تڑپے گا بس خدا کے لیے. تو یزید تیری حکومت کو رات کر دیتی. اٹھاتی ہاتھوں کو زینب جو بد دعا کے لیے. اٹھاتی زینب جو ہاتھوں کو بد دعا کے لیے. تو اپنے تنظیم کی قسمت بھی بنا دو مولا. اپنے تنظیم کی قسمت بھی بنا دو مولا. کھڑا ہے آپ کے در پر یہ التجا کے لیے. علامہ پاک رسالت کا سمر لگتا ہے. بآخری دو مصرع علامہ پاک رسالت کا سمر لگتا ہے. سارا مجمع بولے گا انشاءاللہ. مولا عباس کے بہت شعر سنے. ایسا شعر پیش کر کے جا رہا ہوں. علامہ پاک رسالت کا سمر لگتا ہے. آل عمران کے گلشن کا شجر لگتا ہے. علامہ پاک رسالت کا سمر لگتا ہے. آل عمران کے گلشن کا شجر لگتا ہے. آل عمران کے گلشن کا شجر لگتا ہے. ارے اس کی عظمت میں زمانے کو بتاؤں کیسے. ارے باوضو ہوتے بھی چھوتے ہوئے ڈر لگتا ہے. باوضو ہوتے بھی چھوتے ہوئے ڈر.